کچھ بھی ہے تو ظاہر ہے کہ وہ اسی ادارے کی وجہ سے ہے. اور آپ نے ایسی اپرچونیٹیز مجھے فراہم کی, ایسے موقع فراہم کیے کہ میں, میرے اندر کوئی ٹیلنٹ ہے یا جو بھی اسکلز ہیں وہ باہر آئے. تو اب ایک غزل میں آپ کو سنا دوں گی. وہ اس طرح سے ہے کہ غزل کا ویسے تو مفہوم مختلف ہوتا ہے کہ یہ حسن و عشق اور یہ وہ, لیکن ایک ایسی غزل ہے جس کو ہم اپنے, ہمارے حالات اگر ملک کے اس طرح سے ہیں کہ ہمیں پڑھنے نہیں دیا جاتا اور مشکلات کھڑی کی جاتی ہیں, تو اس پہ شاید میں کچھ کہہ سکتی ہوں. تو دو تین اشعار میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گی, خاص طور سے ان عناصر کے لیے جو ہمارے راستے کی رکاوٹ بنتے ہیں, ان کے لیے میرا پہلا شعر ہے. تجھ کو لگتا ہے تیرے وار سے ڈر جاؤں گا, تجھ کو لگتا ہے تیرے وار سے ڈر جاؤں گا, زخم کھاؤں گا تو کچھ اور سنور جاؤں گا, زخم کھاؤں گا تو کچھ اور سنور جاؤں گا. جان پیاری ہے مگر جاتے گزر جاؤں گا, جان پیاری ہے مگر جاتے گزر جاؤں گا, زندگی میں تیرا تاوان تو بھر جاؤں گا, اپنے ہی جسم سے باندھوں گا میں بھاری پتھر, اپنے ہی جسم سے باندھوں گا میں بھاری پتھر, اور پھر درد کے دریا میں اتر جاؤں گا. اپنا فرمان ہے دل میں نہ گلا ہے کوئی, ریت کا بت ہوں بہر حال بکھر جاؤں گا, جان پیاری ہے مگر جان سے گزر جاؤں گا. اور آخری دو اشعار, تیرے حق میں میرے یار گواہی دی ہے, تیرے حق میں میرے یار گواہی دی ہے, تو اگر پھر بھی خفا ہے تو مکر جا, مگر جان سے گزر جاؤں گا. کون کرتا ہے تیرے بعد کسی اور کی بات, تو کہے سانس نہ لینا تو ٹھہر جا, لگتا ہے تیرے وار سے ڈر جاؤں گا,
زخم کھاؤں گا تو کچھ اور سنور جاؤں۔